जानवरों को आपस में लड़वाने का शरअन क्या हुक्म है। आजकल ये रिवाज बहुत ज़्यादा जो है नौजवानों के अंदर आम हो गया है। ये बकरा बकरी पालते हैं, मुर्गा मुर्गी पालते हैं। मैं जिस इलाके के अंदर बम्बई में कुर्ला में रहता हूँ, वहाँ कुछ लोग हैं, वो बकरे को पालते हैं और सैटरडे संडे या और भी किसी दिन जो है एक दिन मुतय्यन रखते हैं, दूसरी जगह जाते हैं वो जानवरों को लेकर और उनके साथ जो है वो लड़वाते हैं और बहुत सारे लोग जो है इसको बहुत खुशी से देखते हैं। तो ये जानना चाहिए कि जानवरों को आपस में लड़वाना ये, और इसके अलावा बहुत से लोगों ने भी ये सवाल किया है, तो ये जानना चाहिए कि जानवरों का आपस में लड़वाना ये किसी भी सूरत में जायज़ नहीं, ये नाजायज़ और हराम है जानवरों को आपस में लड़वाना। ऐसे ही मुर्गा मुर्गी हो या कुत्ता बिल्ली हो, कबूतर हो, बकरा बकरी हो या कोई भी जानवर क्यों ना, वो खुद अगर लड़ते हैं तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो अपना खुद लड़ते हैं। जैसे बसा औकात बकरा बकरी लड़ लेते हैं आपस में, जैसे इंसान लड़ता है, तो वो आपस में लड़ते हैं तो उसमें कोई हरज नहीं है। उसका हिसाब व किताब क्या है वो बहस में मैं नहीं पढ़ रहा हूँ अभी। यहाँ किसी इंसान का आपस में एक किसी जानवरों को पाल करके फिर लड़वाना, जैसे बकरा बकरी बसा का छोटे छोटे बच्चे जो है मुर्गा मुर्गी को आपस में लड़वाते हैं और उसको देख करके मज़ा लेते हैं, तो इसी तरीके से ये जानवरों का, किसी भी जानवर का, चाहे छोटा जानवर हो चाहे बड़ा जानवर हो, चाहे वो बकरी हो चाहे कुत्ता हो चाहे खिंजीर हो या कोई भी जानवर क्यों ना हो, किसी भी जानवर का आपस में किसी इंसान का लड़वाना ये नाजायज़ और हराम है। कुत्ता हो, मुर्गी हो, परिंदा हो, बतख हो, कबूतर हो, मुर्गा मुर्गी हो या जो भी जानवर आप ले लीजिए, बेशुमार जानवर है, हिरन वगैरह लोग भी पालते हैं, तो किसी भी जानवर का बाहम लड़ाना बहुत ही कबीह और नाजायज़ अमल है, जो नाजायज़ और हराम है। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया। चुनांचे इस सिलसिले में जो है हदीस नकल की है, अबू दाऊद की रवायत है। हदसना अबू कुरैबिन हदसना यहया इब्न आदम अन कुतबत इब्न अब्दुल अजीज, फिर आगे है क़ाल नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन तहरीश बैनल बहाइम। ये जामी तिर्मिज़ी की रवायत है। अबवाबुल जिहाद अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाबु मा जाअ फी कराहियत तहरीश बैनल बहाइम वज़्ज़रब वल वस्म फिल वजह। सुनन अबी दाऊद किताबुल जिहाद बाब नंबर 56 हदीस नंबर 2562, तुहफ़तुल अशराफ सफ़र हदीस नंबर 6631। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवरों को बाहम लड़ाने से मना फरमाया है। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने एक रिसाला जानवरों के हुकूक में इस हदीस की तशरीह करते हुए हज़रत लिखते हैं कि मुर्ग़बाज़ी, बटेरबाजी और मेंढे लड़वाना, इसी तरह किसी जानवरों को लड़ाना सब इसमें दाखिल है। जैसे मैंने बताया कि आजकल मुर्गे मुर्गी को लड़ाया जाता है, बकरा बकरी को, और ये कहते हैं कि ये बरबरा है, मेरा ताकतवर शेर है, और उसको बढ़ा चढ़ा करके जो है इस तरीके से लोगों के सामने पेश करते हैं और फिर जो है उसको लड़वाते हैं। तो ये सब जो है इसमें दाखिल है और सब के सब जो है ये लड़वाना और इस तरीके से इसकी कुश्ती करवा करके उसके ऊपर कुछ खेल कूद में पैसा लेना या शर्त वगैरह लगाना या उसको कुछ खिलाना पिलाना, इस तरीके से ये सब नाजायज़ और हराम है। ये सब हराम फेल है। खामखा उनको तकलीफ देना है ये जानवरों को। और इसी के हुक्म में है कि गाड़ी जो आमतौर पर पहले ज़माने में होती थी, बैलगाड़ियाँ होती थी, या अब भी जो बाज़ इलाक़ों के अंदर घोड़े गाड़ियाँ होती है, तो गाड़ी बानों का बैलों को भगाना कि वो भी हाँफ जाते हैं। जैसे घोड़े का एक दूसरे को रेस देना, और वो भी जो है रेस देते हैं और उससे जो है बहुत ज़्यादा उसके ज़रिए से जो है शर्तें जीती जाती है घोड़े को रेस दे करके। तो ये भी जो है इसी ज़ुमरे के अंदर आता है कि घोड़ा ये इस तरीके से हाँफ जाता है। तो ये भी जो है खामखा की चीज़ है, ये भी जो है जायज़ नहीं है। बाज़ औक़ात सवारियों को चोट भी लग जाती है। घोड़ा कभी जब दौड़ता है तो कभी उसको तकलीफ़ पहुंचती है तो गिर भी जाता है, जिससे उसके जान का ख़तरा होता है। तो ये
چوٹ لگ جاتی ہے۔ بجز تفاخر اور مقابلے کے اس میں کوئی مصلحت نہیں، گھوڑ دوڑ وغیرہ جبکہ اس میں جوا نہ ہو اس سے مستثنی ہے، اس کی مشاقی میں مصلحت ہے۔ ایک ہوتا ہے کہ گھوڑ دوڑ وہ ہے جو جہادی مشق ہے، تو وہ ممانعت نہیں ہے، لیکن عام طور پر جو ہوتا ہے وہ جیسے ہمارے ہندوستان وغیرہ کے اندر وہ گھوڑ دوڑ کی ریس لگاتے ہیں، اور وہ اس کی وجہ سے لگاتے ہیں کہ میرا گھوڑا تمہارے گھوڑے سے زیادہ قابل ہے، اس معنی کر کے یہ جو ہے ریس لگاتے ہیں۔ تو یہ ریس لگانا یہ جائز نہیں ہے۔ اگر تفاخر یا تقابل ہے تو جائز نہیں ہے۔ مصلحتاً جہادی مشق تھی، جیسے جہادی مشق کے لیے گھوڑے کو جو ہے دوڑایا جاتا ہے اور اس سے جو ہے اس کی مشق کی جاتی ہے، تو پھر وہ صورت جائز تھی۔ لیکن یہاں پر جو صورتحال ہے وہ جہاد کی مشق نہیں، وہ عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ اپنے نجی مجلس کے اندر تفاخر اور تقابل کے لیے جو ہے کہ میرا گھوڑا بڑا واہ واہ ہے، بہت اچھا ہے، یہ ہے وہ ہے، یہ تفاخر کے طور پر ہوتا ہے، یہ مصلحت ہے اس کے اندر دیکھی جاتی، اس لیے ناجائز اور حرام ہے۔ ارشاد الحائم فی حقوق البہائم صفحہ نمبر 19 پر اس کو جو ہے نقل کیا گیا ہے۔ دوسرے کہ جانوروں کو لڑانا اسے تکلیف دینا ہے، جانوروں کو لڑانا یہ اس کو تکلیف دینا ہے۔ جانوروں کو شریعت نے سختی سے اس تکلیف سے منع کیا ہے انسان کو۔ اب جو لوگ کرتے ہیں انہیں اس سے پرہیز کرنا چاہیے، حتیٰ کہ ذبح کے وقت جانور کے سامنے چاقو چھری تیز کرنا، اسی طریقے سے کند چھری، بھوتھی چھری سے یا خراب چھری سے ذبح کرنا جیسا امور سے بھی جب شریعت نے منع کیا ہے، تو پھر جانوروں کو آپس میں اپنے مزے کے لیے لڑوانا، یہ شریعت میں کہاں تک اس کی اجازت ہو سکتی ہے؟ اس کی قطعاً اجازت نہیں ہے۔ شریعت نے جہاں حیوان کے ساتھ نرمی کرنا اور حسن سلوک کو عبادتوں میں شمار کیا ہے، وہی حیوان کے ساتھ برا سلوک بلا وجہ اس کو تکلیف اور عذاب دینا اور پریشان کرنے کو گناہ اور معصیت میں گردانا ہے۔ لہذا اس سے جو ہے جو لوگ یہ کام کرتے ہیں کہ جانوروں کو لڑاتے ہیں، ہمارے علاقے میں ہے کچھ لوگ، چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں، اور کچھ لوگ کو میں نجی طور پر جانتا ہوں، میں ویڈیو میں نام نہیں بتلا رہا ہوں، لیکن چونکہ یہ لوگ جانور پالتے ہیں اور پھر جو ہے جانوروں کو آپس میں لڑاتے ہیں اور مزے لیتے ہیں، بس اوقات اس کے اوپر جو ہے بڑی بڑی شرطیں رکھی جاتی ہیں۔ ایک صاحب نے تو بتلایا کہ جب ہمارا جانور جیت جائے گا تو ہم جو ہے فلاں ڈھابے پہ جائیں گے اور یہ مزہ کریں گے، وہ مزہ کریں گے، وہ مستی، یہ سب ناجائز اور حرام ہے۔ آپ حرام کا مال کھاتے ہیں، اگر آپ کو حرام کے مال کھانے کی عادت ہے تو پھر تو آپ جانیے، آپ کا رب جانے، پھر اس سے ہم کو کوئی سروکار نہیں۔ بہرحال یہ فعل جو ہے ناجائز اور حرام ہے، اگر آپ اس کے ذریعے اس کی کمائی کھاتے ہیں تو آپ حرام کا مال کھاتے ہیں، آپ حرام خور ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک عورت کو ایک بلی کی وجہ سے عذاب دیا گیا، یہاں تک کہ بھوکی پیاسی مر گئی، اس لیے وہ عورت جہنم میں داخل ہوئی۔ نہ اس نے خود اسے کھلایا اور نہ اس کو پلایا، جب اس نے اس کو قید کیا، اور نہ ہی اس کو چھوڑا کہ وہ زمین میں اپنے گھوم پھر کر کے کیڑے مکوڑے یا جو اس کو کھانا رہتا ہے وہ کھا کر کے خود ہی کھا کر کے اپنی جان بچا لیتی۔ تو اس جانور کو تکلیف صرف ایزا اس کو باندھ کر کے رکھا، اس کو چھوڑا نہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو عذاب ہوا۔ تو آپ جب جانور کو لڑا رہے ہیں اور لڑانے میں جو ہے اس جانور کا کبھی ہوتا ہے کہ سر پھٹ جاتا ہے، سینگ ٹوٹ جاتی ہے، ہاتھ پیر ٹوٹ جاتا ہے، اور جانوروں کو تکلیف ہوتی ہے، مارتے پیٹتے ہیں، تو یہ کتنی تکلیف کی بات ہوگی۔ تو کیا آپ کو اللہ کا ڈر اور خوف نہیں ہے کہ اس طریقے سے جانوروں کو لڑاتے ہیں؟ خدا را اللہ کے لیے ڈریے، یہ کام مت کیا کیجیے۔ اگر آپ کو کرنا ہے تو خود اپنی کشتی کیجیے، اب خود جو ہے کیا نام ہے ایکسرسائز کیجیے، ان چیزوں کے اندر مت پڑیے، ورنہ یہ گناہ کا کام ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس جانور کی کوئی آہ جو ہے آپ کو لگ جائے تو آپ کی زندگی تباہ و برباد ہو سکتی ہے۔ بہرحال یہ واقعہ جو ہے بخاری کے اندر نقل کی حدیث نمبر 2482 ہے۔ دوسری حدیث، ایک حدیث میں اس طریقے سے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک مرتبہ ایک گدھے کے پاس سے ہوا جس کے چہروں کو لوہا گرم کر کے داغا گیا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم لوگوں کو یہ بات نہیں پہنچی کہ میں نے لعنت بھیجی ہے اس آدمی پر جو چوپائے کے چہروں کو داغے یا اس کے چہرے پر مارے؟ بس آپ نے اس سے منع فرمایا۔ اب بتاؤ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے پر داغنے سے منع کیا ہے، تو آپ جب لڑوا رہے تو اس کو کتنی چوٹ پہنچتی ہوگی، کتنی تکلیف پہ پہنچتی ہوگی۔ خدا رہی اللہ کے رسول کے فرمان کے مطابق آپ اس کام کو نہ کیجیے۔ یہ روایت جو ابو داؤد کے اندر نقل کی ہے، 2564 نمبر کی روایت ہے۔
तीसरी सूरत ये कि एक दफ़ा सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि या रसूलल्लाह, क्या जानवरों की तकलीफ दूर करने में भी हमारे लिए अजर और सवाब रखा गया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, हर जिंदा और तर जिगर रखने वाले जानवरों की तकलीफ दूर करने में सवाब है। ये बुखारी की रवायत है, बुखारी 509 नंबर की रवायत है, सही मुस्लिम 2244 नंबर की रवायत है ये। और चौथी हदीस में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजी है उस आदमी पर जो जानवरों को मुसला करे। मुसला क्या है? यानी जिंदा जानवर के आज़ा, हाथ, पैर, नाक, कान, दुम वगैरह काट दिए जाए। बस औकात जो है कुत्ते के जो है दुम को काट दिया जाता है, बिल्ली के दुम को काट दिया जाता है, तो इस तरीके से ये उसको मुसला करना है। तो ये भी जो है अल्लाह के रसूल ने मना किया। ये बुखारी की रवायत है, हदीस नंबर 5515 नंबर की, बाबु मा जा यकरहु मिनल मुसला। पांचवी सूरत ये कि इस्लाम ने जानवरों को कैद करके उसे निशाना बनाने से मना फरमाया। जैसे किसी परिंदे को या बकरे को बांध दिया जाए और उसको तीर या गोली से निशाना बनाया जाए, उससे खेला जाए यहाँ तक कि वो मर जाए, इसलिए कि ये उस हैवान को अजाब देना है, उस जानवर को अजाब देने के मुतरादिफ है और तकलीफ पहुंचाना है। लिहाजा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ऐसी चीज़ को निशाना मत बनाओ जिसमें रूह और जान हो। अब जाहिर सी बात है, जानवरों को अब इस तरीके से गोली दिखाएंगे, बंदूक दिखाएंगे, वो डरेगा, अब उसको आप मारते हैं, तो ये मना है इस्लाम में। सही मुस्लिम हदीस नंबर 58, तिरमिज़ी शरीफ 1475 नंबर की रवायत है। आगे है, किसी ने जानवर के हकूक़ के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह इसका हक क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसका हक ये है कि तुम उसको ज़बाह करके खाओ, ना ये कि उसका सर काट कर उसे फेंक दो। अब जाहिर सी बात है, अब ये जानवर अगर ऐसे लड़ते लड़ते मर जाएगा तो ये किसी काम का है? अब इसको लड़ाने के लिए तो नहीं रखा ना अल्लाह ने, इसको हमारे इस्तेमाल के लिए, बकरा बकरी हमारे इस्तेमाल के, इंसानी इस्तेमाल के है। अब ये मर जाएगा तो किसी काम का तो है नहीं, ये फेंकने में ही जाएगा या चील कौवे खाएंगे, कुत्ता बिल्ली खाएगा, इसलिए जो है इससे मना फरमाया। नसाई की रिवायत है, हदीस नंबर 4445। आगे रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने किसी चिड़िया को बिला फायदा कत्ल किया, मारा, वो क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला से फरियाद करेगी, वो चिड़िया फरियाद करेगी कि ऐ अल्लाह, इसने मुझे बेकार कत्ल किया और मुझे फ़ायदे के लिए कत्ल नहीं किया। अब जाहिर सी बात है, किसी ने किसी कबूतर को जो है गुलेल से मारा, अगर आपने उसको खाने के लिए मारा है या बंदूक से शिकार किया है तो आपके लिए तो फिर ठीक है, वो बिस्मिल्लाह पढ़ करके किया है। लेकिन यूँ ही उसको मज़े के लिए कि चलो उसको मारते हैं, बहुत अच्छा लग रहा है, गुलेल से मारते हैं, बंदूक से मारते हैं, तो ये आपके लिए जायज़ नहीं है। ये रिवायत जो है नसाई शरीफ हदीस नंबर 4446, मुस्नद इमाम अहमद इब्न हम्बल हदीस नंबर 19470 नंबर की रिवायत है। बिला फ़ायदा किसी परिंदे को परेशान करना या किसी जानवर को परेशान करना, कुत्ता रोड पर सो रहा है, कुत्ते को परेशान करना और उसके बच्चों को कैद करना, पकड़ करके रखना, किसी भी सूरत में ये दुरुस्त नहीं है। हदीस में है कि सहाबा किराम फरमाते हैं कि हम एक सफ़र में थे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ाए हाजत के लिए तशरीफ़ ले गए। इसी दरमियान में हमने एक परिंदा देखा। सहाबा कहते हैं, हम इसी दरमियान में एक परिंदा को देखा जिसके साथ 2 बच्चे थे। हमने उसके बच्चों को पकड़ लिया, फिर वो परिंदा आया और अपने बच्चों पर अपने परों को फैलाने लगा। इतने में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा हुए। किसी ने उसको उसके बच्चे की वजह से मुसीबत में मुब्तला किया, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसने इस परिंदे को इसके बच्चे की वजह से मुसीबत में मुब्तला किया है, उसके बच्चे को उसको वापस लौटा दो। ये रवायत जो है अबू दाऊद हदीस नंबर 2675 नंबर की रवायत है। अगली रवायत और देखें, ज़्यादा बोझ लादना जायज़ नहीं है, जानवरों पर ज़्यादा बोझ लादना ये जायज़ नहीं। मसलन अब तो ये ज़माना कम हो गया है, जैसे गधे पर है, बैलगाड़ी है, घोड़ा गाड़ी है, तो उसके मुतालिक ये हदीस है। जानवरों पर इतना बोझ लादना जिसकी वो कुदरत और ताकत ना रखता हो जायज़ नहीं। जो आदमी जानवर पर उसकी कुदरत से ज़्यादा बोझ लादेगा, क़यामत के दिन उससे हिसाब लिया जाएगा। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में मरवी है कि उनका एक ऊँट था जिसका नाम दुमून था। वो उस ऊँट को मुखातब करके कहते थे, ए दुमून,
قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے مجھ سے مخاصمت مت کرنا، یعنی میرے سے جھگڑے لڑائی مت کرنا، اس لیے کہ میں نے تجھ پر تیری قدرت اور طاقت سے زیادہ بوجھ کبھی نہیں لادا۔ یہ تفسیر جو ہے تفسیر قرطبی سورۃ النحل آیت نمبر 8 اور 10 کے تحت جو ہے اس کو نقل کیا ہے۔ آگے مزید ہے کہ جانوروں کو ذبح کرنے کا طریقہ کار، اگر جو لوگ جانوروں کو کھاتے ہیں، پرندے کو کھاتے ہیں، جانوروں سے مراد یہاں پرندے وغیرہ جو ہے، یا بکرا بکری تو عام ہے جس کو ذبح کیا جاتا ہے، تو جانوروں کو ذبح کرنے کا اللہ تعالیٰ نے بعض جانوروں کو ذبح کر کے اس کے گوشت سے فائدہ اٹھانا جائز قرار دیا ہے۔ جیسے ہم کھاتے ہیں بکرا بکری ہے سب، ایسے جانوروں کو ذبح کرنا بالکل حلال ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن اس میں بے راہ روی اور حد سے زیادہ تعدی کرنا یا اس کے ساتھ ظلم و زیادتی کرنا جائز نہیں۔ جیسے کہ آج کل بڑے جانور ہوتے ہیں، بھینس وغیرہ، اس کو کرنٹ کے ذریعے سے جو ہے ذبح کیا جاتا ہے، اس کو ادمرہ کر دیا جاتا ہے، یہ جائز نہیں۔ ذبح کے سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہی اچھے انداز سے اس کو پیار و محبت سے اس کو ذبح کرنے کا حکم دیا ہے۔ اچھی طرح ذبح کرے، ذبح سے پہلے خوب اچھی طریقے سے چھری کو تیز کر لے، ذبح کے جانور کو ٹھنڈا ہونے دے، اس کے بعد جو اس کی کھال کو اتارا جائے۔ قربانی کے لیے جانوروں کو گھسیٹ کر مت لے جاؤ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک آدمی کو دیکھا جو ایک بکری کو ذبح کرنے کے لیے اس کی ٹانگ پکڑ کر گھسیٹتا ہوا لے جا رہا تھا غصے میں، تو انہوں نے اس سے فرمایا کہ اس کو موت کے لیے لے جاؤ، اچھے طریقے سے لے جاؤ۔ یہ عبد الرزاق کی روایت ہے، باب سنت الذبح، حدیث نمبر 8605۔ ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کرے، اس سے اس کو تکلیف ہوتی ہے۔ ایسے ہی ذبح کرنے والا جانور کے سامنے چھری کو بھی تیز نہ کرے۔ ذبح کے لیے جانوروں کو بے دردی سے نہ گرائے، بلکہ اس کو جو ہے بالکل آرام سے رکھے اور پیار و محبت سے جو ہے اس جانور کو رکھنا چاہیے۔ یہ سارے احکامات جو ہے جانوروں کے سلسلے میں تھے۔ اب جو لوگ جانوروں کو پالتے ہیں، اب یہاں یہ بھی واضح کر دوں کہ جو لوگ پرندوں کو پنجڑے کے اندر اپنے گھروں میں رکھتے ہیں یا بلیوں کو پالتے ہیں، تو بلیوں کو پالنا یا پرندوں کو اپنے پنجڑے کے اندر رکھنا یہ ناجائز اور حرام نہیں ہے، جائز ہے، لیکن اس کے لیے حکم یہ ہے کہ اس کا حق ادا کیا جائے۔ اب اس کا حق کیا ہے؟ اس کا حق یہ ہے کہ اس کو اس کا کھانا جو ہے اس کو دیا جائے، اس کو پانی دیا جائے، اس کی جو سب ضروریات ہے ان تمام تر ضروریات کا خاص خیال رکھا جائے۔ جیسے آپ اپنی ضرورت ہے کہ آپ کو کھانا پینا ہے تو آپ کھاتے پیتے ہیں، ایسے ہی ان جانوروں کو بھی کھانے پینے کا مکمل خیال رکھنا آپ کے لیے ضروری ہے۔ اگر اس کا خیال آپ نہیں رکھتے ہیں، اب چاہے وہ پرندہ کوئی بھی پالتا ہے، کبوتر پالتا ہے، چاہے طوطا پالتا ہے، فاختہ پالتا ہے، الو پالتا ہے، یا جو کوئی بھی جانور کوئی بھی پالے، اگر ان چیزوں کا خیال نہیں تو پھر ان کو اس میں احتیاط برتنا چاہیے کہ جانوروں کے سلسلے میں بے راہ روی اگر ہم سے ہوتی ہے تو ہم جو ہے اللہ کے سامنے پکڑے جائیں گے۔ بہر صورت جو لوگ جانوروں کو آپس میں لڑواتے ہیں اور اس کے ذریعے سے پیسے کماتے ہیں یا مزہ لیتے ہیں، انہیں ان وعیدوں کو خاص طور سے یاد رکھنا چاہیے جو میں نے ابھی پوری تفصیل کے ساتھ یہ نقل کر کے بتلائی ہے بخاری وغیرہ کے اور دیگر حدیث کے حوالے سے۔ بہر صورت میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ جانوروں کو آپس میں لڑاتے ہیں اور اس سے بڑی بڑی شرطیں متعین کرتے ہیں، اور پھر جو ہے ایک چھوٹا سا جانور، میں نے ایک جگہ پڑھا فیس بک پر ایک تھا کہ مرغی کی قیمت کیا ہوگی، بہت زیادہ اگر دیکھیے تو دیسی مرغا ہے تو 500 روپیہ ہو جائے گا، 1000 روپیہ ہو جائے گا۔ علامہ والحفیظ تقریباً 1.5-2 لاکھ کے اوپر کا وہ جانور یہ تھا، کیا نام ہے، مرغا تھا۔ اس کی وہ کہا کہ وہ مر گیا تھا، تو کہا کہ مر گیا تو اس کے مالک نے اس کو وہاں سے اٹھایا بھی نہیں، کہا کہ اب میرے اس کیا کام کا ہے یہ، جب یہ تو مر گیا ہے۔ حالانکہ اس کی قیمت کچھ نہیں تھی، بہت زیادہ قیمت 500 روپیہ رہی ہوگی، 1000 روپیہ رکھ لیجئے ایک مرغے کی قیمت، اگر بہت زیادہ 2-4 کلو گوشت اگر اس کے اگر نکلے گا تو، لیکن اس کو کس لیے رکھا تھا؟ یہ لڑانے کے لیے۔ تو جو لوگ اس طریقے سے جانوروں کو آپس میں لڑاتے ہیں، انہیں اللہ کا خوف اور ڈر جو ہے اپنے دل کے اندر بیٹھانا چاہیے کہ کل قیامت کے دن یہ جانور ہمارے خلاف گواہی دیں گے، اس وقت ہم کیا جواب دیں گے اللہ کے سامنے۔ اسی لیے ہمیں ڈرنا چاہیے اللہ کے مخلوق اور بے زبان
مخلوق کے سلسلے میں، بطور خاص مرغا مرغی، بکرا بکری اور ایسے ہی جو جانوروں کو آپس میں لڑاتے ہیں، یہ عام طور پر بقرعید کے موسم میں بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ عام دنوں میں تو یہ کم ہوتا ہے، لیکن پھر بھی میں دیکھتا ہوں کہ جو لوگ جو ہے بکرا بکری پالتے ہیں اور بڑے بڑے جو ہے بکرے پالتے ہیں اور پھر اس کو آپس میں لے جا کر کے دوسرے علاقے کے جانوروں سے لڑواتے ہیں، تو انہیں اللہ کا ڈر اور خوف اپنے دل کے میں بیٹھانا چاہیے کہ کل قیامت کے دن یہی جانور ہمارے لیے وبال جان بن کر کے ہمارے خلاف گواہی دیں گے، تو ہم اس کا اللہ کے سامنے کیا جواب دیں گے۔ اللہ ہم سب کو جو ہے اپنا خوف اور دل جو ہے اپنے دل کے اندر اپنا خوف بیٹھا دے، اور ہم سب کو جو ہے اللہ کے حکم اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ویڈیو میری ان تمام حضرات تک شیئر کرے جو آپ کی نگاہ میں، آپ کے دوست احباب میں یہ کام کو کرتے ہیں اور جانوروں کو لڑاتے ہیں، ان تک میری یہ ویڈیو کو پہنچائیے تاکہ جو ہے وہ اللہ کا ڈر اور خوف اپنے دل کے اندر بیٹھا کر کے جانوروں کو آپس میں لڑانے سے گریز کرے۔